اللہ تعالیٰ سند بوڑ فضل تو کرم یت امتس پہ بالخاص امت جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی یمو کور اس ماہ رمضان ہو یہ نور برت تو باوقار پور وقار رت ادا زن بہ ونی اس ونی یہ مسجد شریفس مز تبلیغس اندر تقریرس اندر ات متعلق یہ بیان کرن کہ یہ سو رت کہ رتس متعلق حضور فرمو کہ یہ رت ہسا میان امت رت اور یت رتس من حاضہ شہر و صبر یہ ہسا صبر رت و ثواب گڈنکی چیز یت من صبر کور ان اللہ مع صابرین اللہ تعالیٰ تمس گڈنچی نعمت احمد دیوان کہ اللہ تعالیٰ سوت آسان صابر کرن والن مز یا بیس جائے دن بیاکھ بشارت دیتی بیاکھ انعام کہ ان اللہ یحب الصابرین کہ اللہ تعالیٰ محبت کرن صبر کرن والن سیت تو اللہ تعالیٰ سو نبی فرماون حاضہ شہر و صبر و ثواب الجنہ یم ات من صبر کور تو سہ زینن تت صبرس ثواب دیتمت پروردگار عالمین جنت تو آز اکوہ ماہ رمضان اس اندر کن تہ یہ بیان کرن کہ آز آخری یہ عشر یت ات متعلق آمت روایتن من کہ یہ آخری عشر یہ سا ات من اللہ تعالیٰ گنہگار آزاد کرن ازنار جہنم تو اس تہ امید یہ آش کی اس تہ با امید اس ات قولس پہ ات حدیثس ان روایتن پہ ان فرمان پہ دل و جان سم تسلیم کرن ہاں اس یہ آخری عشر یت اندر اللہ تعالیٰ بے شمار گنہگار آزاد کرن ازنار جہنم تو مین گزارش یہ کہ سانہ طرف یہ گزارش ایز ادارہ تحقیقات اسلامی کہ حضرت اک ادنا گداگر سون پیغام تہ یہ کہ یت آخری عشرس مز کرو اللہ تعالیٰ سندس بارگاہس مز توبہ استغفار ہندن کثیر محافل کرو یہ منعقد انعقاد کرو توبہ استغفار کرو کہ اللہ تعالیٰ آسان ان دہن مز ماہ رمضان کن دہن مز یورے آسان آلو کرن حل من مستغفرین چھوا کان تہ مز من مستغفرین اس استغفار ژھاڑن گنہن مغفرت ژھاڑن لاغفر لہو بہ کر تمس مغفرت یتھے پہ اللہ تعالیٰ آسان حل من مسترز کن بیاخ آلو کرن کما رزقس برکت ژھاڑن وول آمت سہ منگن میں تو بہ کر تمس رزقس برکت تو حل من مریضن کما داد لد مے منگن تو بہ کر شفا حل من مبتلین کما مصیبت زدہ مے منگن تو بہ سہ کر مصیبت من یہ دمس چھٹکار تو مقصد یہ کہ یت آخری اشراتس اندر ان تاک ان شبن اندر ان یہ شب قدر اندر ان شبن اندر یت امت مسلمہ یہ پیغام علماء اہل سنت کی طرف بالعموم بالخصوص ادارہ تحقیقات اسلامی کی طرف تو یہ زن ایز ادنا گداگر یہ واضح تبلیغ فرائض انجام دیوان حضرت رشمل صوب علیہ رحمہ اسلام آباد اندر تو تم کی غرض ایز میر وائز یہ ساؤتھ کشمیر کے قائمی مقام مین گزارش ہے کہ ان رچن مز کرو زیادہ منگ منگ تو استغفار اللہ تعالیٰ آسان پیاران امس بندس تلنا کرک نیرت اغفر ذنوبنا یا غفار بہ کر تم سندین گنہن مغفرت تو رود سوال دوم یہ کہ شب قدر ہندس معاملس مز زن تھی سوال کورو کہ امتس من انتشار عوامس من انتشار شب قدر سدہ اردہ کیا ات بارس مز کرو تھی سان علماء ست رابطہ کیونکہ علماء ات بارس مز اخ نشست بلومت یہ فاصلہ نمت تو سہ اصل پاٹھن سوشل میڈیاس پہ یہ روا دوا ونکس تہ یہ اویلیبل